ऑनरेबल मैडम अतिया त्यागत साहिबा, जनाब मलिक नजीब साहब, जनाब नवीद मलिक साहब, जनाब इमरान मिनहाज साहब, गुलशेर साहब, तमाम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं मैडम को इनका 1 साल मुकम्मल होने पे दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करूँगा, क्योंकि जब इनॉग्रेशन हुई थी, इनका बिगनिंग थी, तो मैं उस फंक्शन में भी मौजूद था और दिली खुशी हो रही है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने अपना पहला साल कंप्लीट किया है और जो प्रोग्रेस रही इस साल में माशाल्लाह से बहुत अच्छी रही। गुलबर्ग से स्टार्ट लिया और अभी B17 में भी काम कर रहे हैं और दुबई का भी इंशाल्लाह आगे प्लान है। वुमेन एंटरप्रेन्योर्स के लिए बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं मार्केट में। मैं समझता हूँ कि इस वक्त चूँकि मर्द औरत का जो एक पहले कॉन्सेप्ट था कि जी सिर्फ मर्दों ने काम करने हैं, औरतों ने नहीं करना, अब वो कॉन्सेप्ट नहीं रहा। अब औरतें शाना बेशाना चल रही हैं हर फील्ड में और रियल एस्टेट सेक्टर ये तो बहुत बड़ा सेक्टर है। सिर्फ एक आप इसको फोकस रियल एस्टेट पे नहीं कर सकते। इसमें डेवलपर्स हैं, इसमें बिल्डर्स हैं, इसमें कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड तमाम एलाइड इंडस्ट्रीज जो हैं वो इसमें आ जाती हैं। मैं चौधरी मसूद साहब को वेलकम करूंगा यहाँ पे। तो इस वक्त जरूरत है इनोवेशन की कि हम को क्या इनोवेशन लेके आए अपने बिजनेस में और उससे बिजनेस को फ्लरिश कर सकें। अभी साद भाई यहाँ बात कर रहे थे तो बिल्कुल ऐसे ही था कि पहले जो एक रियल्टर के लिए बात होती थी वो एज अ प्रॉपर्टी डीलर की बात होती थी, एज अ कमीशन एजेंट की बात होती थी। लेकिन आज जो है, आज रियल्टर जो है वो बहुत आगे जा चुका है। क्यों कि उसमें आज यूथ उसमें शामिल हो गई है। उसमें आप देखें कि जो नए बच्चे आ रहे हैं, यूनिवर्सिटी से पढ़ के आ रहे हैं, वो एक अपने ट्रेंड से लेके इसको चल रहे हैं। धरती.pk अब ऑनलाइन पोर्टल जो है उसका बहुत ज्यादा मार्केट में आप हर बिजनेस में देखें तो उसका इम्पैक्ट आ रहा है। इसी तरह से रियल एस्टेट सेक्टर में भी इसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है कि आप ऑनलाइन अपना बिजनेस करें। आपको पता हो और जैसे अभी मैंने सुना कि ये 360 डिग्री पे आपको उसके बारे में तमाम डिटेल प्रोवाइड की जाती है। मेरे ख्याल से इस किस्म की इनोवेशन होनी चाहिए और चूँकि ये एक ऐसा सेक्टर है कि जो हमारे समंदर पार पाकिस्तानियों को भी अट्रैक्ट करता है। तो जब वो ऑनलाइन वहाँ से बैठ के अपनी प्रॉपर्टी के बारे में यहाँ से मालूमात ले सकते हैं तो मेरे वो ज़्यादा इनकरेज होंगे कि वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, जो कि इस वक्त इस चीज़ की ज़रूरत भी है। मैंने ये साल ये जो साल था बड़ा डिफ़िकल्ट साल था इस सेक्टर के लिए, उसके बावजूद भी धरती.pk की कामयाबी का जो सफ़र है वो जारी रहा। मैं समझता हूँ कि ये बड़ी एक अहम बात है कि उसके इतने मार्केट में इतना पैनिक था, उसके बावजूद भी इन्होंने अपने बिजनेस को फ्लरिश किया। तो उसकी रीज़न ये है कि चूँकि इस वक्त मोस्टली बिजनेस कोविड के बाद से ऑनलाइन शिफ्ट हो गई। अब ज़्यादातर लोग जो है वो नेट पे बैठ के वो सेल परचेज करने को ज़्यादा प्रेफर करते हैं और लोगों के पास मालूमात पूरी पहुंच जाती है। जबकि पहले ऐसा नहीं होता था कि आपने साइट विजिट करनी होती थी और उसके बाद जाके कुछ चीज़ किसी का डिसीजन करना होता था। अब आप घर बैठे अपनी चीज़ों के बारे में डिसीजन ले सकते हैं। तो बड़ी अच्छी ये इनोवेशन है।
اسلام آباد چیمبر کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ میں نے جب چارج لیا تو مجھے جس سیکٹر نے سب سے زیادہ ویلکم کیا وہ ریلٹر سیکٹر تھا، ڈیولپرز تھے، بلڈرز تھے. اور آپ یقین جانیں اسلام آباد میں جتنی بھی سوسائٹیز ڈیولپ ہو رہی ہیں، تمام سوسائٹیز میں مجھے بھرپور ویلکم کیا گیا. اور میں نے بھی کوشش کی کہ اپنے تمام ممبرز کو میں اپنے ساتھ لے کے چلوں. جو بھی ریل اسٹیٹ سیکٹر کے ساتھ جب بھی کوئی ایشو آیا، جب ہم بگننگ میں سٹارٹ کرتے ہیں ویلیویشن ٹیبل کی بات آئی تو اسلام آباد چیمبر نے سب سے پہلے آواز اٹھائی اور گورنمنٹ کو اس بات کے اوپر ایگری کروایا کہ جی آپ آن بورڈ آئیں اور تمام سٹیک ہولڈر کو آن بورڈ لیں اور بیٹھ کے ٹیبل پہ ایمیکیبلی اس کا سولوشن نکالیں. اور الحمدللہ آپ نے دیکھا کہ وہ جو ہم نے چاہا، جو آپ نے چاہا، اس کے مطابق ڈیسیژن ہوا. اس کے بعد ابھی جو اضافی ٹیکسز بجٹ میں لگے اس کے اوپر بھی پہلے دن سے میں نے مفتاح صاحب سے میٹنگ شروع کی. سیکٹر وائز میں ان کے پاس گیا کہ ہر ایک سیکٹر کو، کیونکہ یہ صرف ایک ریل اسٹیٹ سیکٹر نہیں، اس سے جڑے ہوئے الائڈ جو انڈسٹری ہیں، جو 70-72 انڈسٹری جس سے جڑی ہیں، وہ ساری کی ساری افیکٹ ہوئی. تو میں سب کو مفتاح صاحب کے پاس میں لے کے گیا، 2-3 دفعہ میٹنگز ہوئیں، ہر ایشو کے اوپر ہم نے ایڈریس کیا. ریل اسٹیٹ سیکٹر پہ بھی جو اضافی ٹیکسز لگے ان کو بتایا کہ جی یہ ٹیکسز جو ہیں یہ اب اس کے لگنے سے اس سیکٹر میں جو ہے وہ پینک آیا ہے، مارکیٹ سلو ہو گئی ہے، آپ اس کے اوپر غور کریں. اور کافی حد تک انہوں نے اس کے اوپر ریلیف بھی دیا. کچھ چیزیں ابھی بھی ہیں جو پائپ لائن میں اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے تو وہ بھی جلد انشاءاللہ ریزالو ہوں گی. اس میں بھی انہوں نے مجھے کمٹ کیا ہوا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے اس کو ان ایشوز کو ایڈریس کریں گے. تو میں نے جو سال گزارا الحمدللہ مجھے ریل اسٹیٹ سیکٹر سے، ڈیولپر سیکٹر سے، بلڈر سیکٹر سے مجھے بھرپور سپورٹ رہی. اور میں اسی طریقے سے میری کوشش رہی کہ میں جو میرے ممبرز کو جو ڈیفیکلٹیز ہو میں ان کو ایڈریس کر سکوں، اور الحمدللہ بھرپور طریقے سے ان کو ایڈریس کیا. ریوائول آف اکانومی کی جب بات آئی، جب آپ نے دیکھا کہ مارکیٹ میں اتنا زیادہ پینک تھا، تو ہم نے اسلام آباد چیمبر نے یہ اسٹیپ لیا کہ ہم ایک ایکسپو کریں جو اسلام آباد میں اس ٹائم پہ ہونا بہت ضروری تھی. کوئی بھی اس ٹائم کے اوپر ایکسپو کے حق میں نہیں تھا کہ یہ ایسا سوٹیبل ٹائم نہیں ہے کہ اس پر ہم کوئی پراپرٹی سے ریلیٹڈ کوئی ایکسپو کریں. لیکن ہم نے صرف اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ نہیں، یہ ایک بریک تھرو ہوگا اس ٹائم کے اوپر. اگر ہم ایکسپیشن کرتے ہیں تو اس سیکٹر کو اس سے ایک بریک تھرو ملے گا اور اس میں دوبارہ سے جو ہے وہ تیزی آئے گی انشاءاللہ. آپ نے دیکھا کہ الحمدللہ ہم نے جو پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر میں 9 سے 11 سپتمبر کو پاکستان پراپرٹی ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن ایکسپو کی، اس کا الحمدللہ بڑا بھرپور رزلٹ آیا. لوگوں کو بہت اچھا فٹ فال ملا، لوگوں نے بڑا اچھا بزنس وہاں پہ لیا، اور وہ آپ دیکھیں کہ اس سے اس بزنس میں دوبارہ سے انشاءاللہ تیزی آئے گی. میں یہاں چودھری مسعود صاحب بیٹھے ہیں، ایکسپو کے حوالے سے جب بھی ذکر ہوتا ہے تو ان کا ذکر کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں، کیونکہ چودھری صاحب کا، نوید ملک صاحب کا، یہ دونوں وہ شخصیات ہیں جنہوں نے بھرپور مجھے سپورٹ کیا. نجیب ملک صاحب ہیں، عمران منہاج صاحب ہیں جو کہ میری ٹیم کا حصہ تھے، اور یہ سب کی کولیکٹیو ایفرٹ سے ہم ایک سکسیسفل ایونٹ جو ہے وہ کر سکے. تو اگین میں میڈم کو ان کا پہلا سال مکمل ہونے پہ دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کروں گا، اور ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے ترقی کا سفر جاری رکھے. السلام علیکم.